मेरा आबाई वतन जो है वो पलासी का प्रखंड का एक पेचेली गांव है। मैं वहीं से बिलोंग करता हूं और मेरा आबाई वतन वहीं है। शाहिद आदिल मेरा नाम हुआ और इस वक्त मदरसा। ये गजब का मतलब करिश्मा आपने लिखने कहाँ से सोचे थे सर? लिखने वाले तो हैं ही खैर अल्हम्दुलिल्लाह। ये सीमांचल की धरती है और यहाँ क्या कहते हैं फरमेश्वर जी, ईसा फरताब, हक्कान कासमी। आदाब, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। दोस्तों, अभी मेरी मौजूदगी अररिया मदरसा यतीम खाना में है और कुछ दिनों पहले काफ़ी चर्चित में हैं जो आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, जो मौलाना शख्सियत साहब हैं। ये जो है काफ़ी चर्चित में है, बिहार में ही नहीं कई इलाकों में वीडियो का काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। तो आइए आज उनसे जानते हैं कि आखिर आपने ये जो सिलसिला चालू किया है कब से किया है। हजरत, सबसे पहले आपका हमारा स्वागत है हमारे चैनल में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप जो अभी गुज़िश्ता दिनों पहले आपका एक मीटिंग थी, तो आपने कैसे किया और क्या किस तरीके से जो है आप इस लाइन में आना हुआ, कहाँ से आपकी फरागत थी पहले, वो सब थोड़ा बताइए हमारे पब्लिक को। देखिए, अभी 7 नवंबर 2024 को मेरी 2 किताब की रस्म इजरा जो है शाही पैलेस 0 माइल में हुई जी। और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें जो है उर्दू दुनिया के मारूफ हस्तियाँ तशरीफ़ लाएँ और उसके साथ साथ यहाँ के अवामुन्नास, उर्दू नवाज, उर्दू प्रेमी, उलमा नवाज और जो है एजुकेशनिस्ट वगैरह जो है वहाँ पर हाजिर हुए। दरअसल मेरी 2 किताबें अभी जो है जिसकी तकरीब इजरा में शामिल हुए थे लोग, एक का नाम गश्त बरगश्त है और एक का नाम बामुद है। गश्त बरगश्त जो है वो मुख्तलिफ मज़ामीन का एक मजमुआ है और गश्त बरगश्त एक सफ़रनामा उसको कहिए जी। और दोनों सिनफों पर मैंने जो है बेहतरीन अंदाज में कोशिश की है और एक अदबी अंदाज में। आप जब इन दोनों किताबों को पढ़ेंगे तो उसमें अदबी हलावत, अदबी चाशनी के अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो दिल को छूने के लायक हो जी। और मैंने कोशिश की है उसमें कि बेहतर उस्लूब मैं उसको लिखूं, जिस तरह के किसी ज़माने में लोग इब्ने सफ़ी वगैरह को पढ़ा करते थे तो उनकी तबीयत रहती थी कि मुकम्मल पढ़ के ही छोड़ना है। तो मैंने अगर कोई दीनी बात को भी जिस तरह के उस किताब में गश्त बरगश्त में एक रमज़ान स्पेशल चला है, 10 चीज़ें हैं, 10 किस्त है उसमें। आप जब उनको पढ़ेंगे तो आपको महसूस होगा कि दीनी चीज़ों को भी मैंने एक उर्दू अदब के अलग ही सिन्फ में उसको पेश किया ताकि लोग पढ़ें और उसमें टटोलें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। हजरत, आपने आपकी फरागत कहाँ से है? मेरी फरागत दारुल देवबंद से है और अल्हम्दुलिल्लाह जो है शुरू ही से, बल्कि अरबी चहारूम से ही मैंने दारुल देवबंद में तालीम हासिल की है और लिखने का जो सिलसिला है मेरा वो तालिबे इल्मी ज़माने ही से है। तालिबे इल्मी ज़माने में ही मैंने अरबी दोम सोम से लिखना शुरू कर दिया था, क्योंकि हमारे जो मोहसिन थे हमारे इलाके के जनाब मौलाना अब्दुल कादिर शम्स साहब, जो अभी हमारे और आपके बीच में नहीं रहे, वो मेरे कलम के पहले उस्ताद हैं। हम जब दारुल देवबंद में पढ़ा करते थे, अरबी चहारूम में मेरा एडमिशन हुआ था, तो वो राष्ट्रीय सहारा, आलमी सहारा वगैरह में उस वक्त में थे। तो वो लोग जो है हम लोगों को बिल्कुल हमेशा एक तरह से इस तरफ राग़िब क्या करते थे कि कुछ लिखा करो। तो शुरू में हम लोग राष्ट्रीय सहारा जो रोज़नामा आता था उसमें खुतूत लिखा करते थे, क्योंकि इब्तदाई दौर था कलम का, तो खुतूत लिखा करते थे। फिर उन्होंने हमारे हौसले को महमेज किया कि नहीं, अब मज़ामीन लिखना है, आर्टिकल्स लिखना है। पहले हम इस्लामियात पर लिखना शुरू किए जो अपना पसंदीदा मौजू था। फिर आहिस्ते आहिस्ते उन्होंने हमें जो है एक तरह से गाइड क्या करते गए कि आप कभी सियासी, कभी समाजी, कभी इक़्तिसादी, कभी मुल्की हालात, यानी ऐसा बना दिया उन्होंने कि जिस वक्त जो हालात आए, जिस तरह के वाक़यात आए उस पर लिखें। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने लिखना शुरू कर दिया और अल्लाह का बड़ा करम हुआ। ये 1994-95 की बात मैं बोल रहा हूँ आपसे। मैं 1995 ही से मुस्तकिल कालम में छपने लगा और उसके बाद बहुत सारे रिसाइल आए, बहुत सारे लोग हैं मेरे हौसले को बढ़ाए। उस टाइम में फिर वो नई दुनिया में जमशेद आदिल अली साहब थे, हक्कानी कासमी साहब थे, हमारे एक एजाज अरशद साहब थे, अभी उनका कुछ दिनों पहले इंतकाल हो गया। इन लोगों ने भी हमें हौसला बख्शा कि आपको लिखना है, तो मैंने लिखना शुरू किया और जब से ये सिलसिला अभी तक चल रहा है। लेकिन आपके जो अभी जो बोले शाही पैलेस में जो आपका मीटिंग हुआ था सर, काफ़ी दोस्तों हजरत के काफ़ी यार दोस्त जो हैं इनके साथ के ज़माने के जो पढ़ा लिखा करते थे इनके साथ में, उन्होंने भी बताया कि उस समय से, जैसे अभी बताया कि 1995 से ही उसी समय से इनका लिखने का शौक़ बहुत ज़्यादा था। बाकी दोस्तों बिहार में आप कहते हैं कि
لوگ ایسے نہیں ہیں بہار میں زیادہ تر سے جو ہے کیا کہتے ہیں کہ لوگ مزدور کے طبقے کے لوگ ہیں. میں آپ کو بتا دوں گا کہ اس بہار کے اندر میں ایسے ایسے لوگ ہیں, ایسے ایسے شخص ہیں کہ اگر آپ مانا جائے تو گوگل سافٹ انجینئر جو ہے وہ اسی بہار سے آتا ہے. جیسا کہ ابھی آپ کو سامنے ایک اتہاس کے جگہ پہ اگر دیکھیں گے تو حضرت ہیں, انہوں نے بھی کچھ ایسا کر دکھایا جو ارریہ ضلع کے اندر میں ہی نہیں کہ یہ سیمانچل علاقے کے اندر میں اتنا بڑا مشہور مولانا ہے ہر چیز کو. لیکن حضرت آپ نے تو کچھ ایسا ہی کرشمہ کر ڈالا کہ کتاب کو ہی لکھ ڈالا. نہیں, کتاب کا جو سلسلہ میرا طالب علمی زمانے ہی سے ہے, اور میں دارالعلوم دیوبند میں لکھنا تو تھا لیکن آپ نے ایسا کیا کتاب کو لکھنے والا ابھی تک ہمارے علاقے میں نہیں تھے, تو آپ یہ گجب کا مطلب کرشمہ آپ نے لکھنے کہاں سے سوچے تھے؟ لکھنے والے تو ہیں ہی خیر الحمدللہ. یہ سیمانچل کی دھرتی ہے, اور یہاں کیا کہتے ہیں فرنویشور جی, عیسیٰ پرتاپ, حقان قاسمی, مشتاق احمد نوری اور بھی دیگر حضرات ہیں جو لکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, لکھنے والے ہیں. موجودہ دور میں بھی صحافت کے میدان میں, اور بالخصوص آپ لوگوں کا جو میڈیا کا ہے, اس میں ہمارا سیمانچل کا بہت ہی بہتر رول رہا ہے, کلیدی کردار رہا کرتا ہے. اور جہاں تک میری بات ہے تو میری یہ کوئی پہلی کتاب نہیں ہے, میں نے طالب علمی زمانے میں بھی 2 کتابیں لکھی ہیں. پتا چلا کہ 5 کتابیں آپ نے ٹوٹل. دارالعلوم دیوبند میں جب میں زیر تعلیم تھا تو 1999 میں 2000 میں میری 2 کتابیں آئی. تقریبی شوق تھا اس زمانے میں خطابت کا, جب بھی میں مسابقہ وغیرہ یا دارالعلوم میں کوئی پروگرام ہوا کرتا تھا, ان کی نظامت ہو یا کوئی خطابتی مقابلہ ہو تو اس میں حصہ لیتا تھا. تو ان تمام چیزوں کا بھی مجموعہ میری اس زمانے میں جو ہے چھپ چکا ہے الحمدللہ. کتابوں کا سلسلہ میرا 1999 سے ہی ہے. ابھی بھی آپ لوگ دعا کیجیے, ابھی 4-5 کتابیں مختلف عناوین پر میری زیر ترتیب ہیں, زیر طبع ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اگر اللہ نے چاہا تو بہت ہی جلدی وہ سب بھی کتابیں منظر عام پر آہستہ آہستہ آ جائے گا انشاءاللہ. آپ کی محنت ہی ایسا ہے جو آ جائے گا. جی انشاءاللہ ضرور. آگے جو ہے کیا سوچ کے رکھے ہیں, اور اس کتاب کے بارے میں 2-4 مصرع بتائیے کہ ہمارے جو گرامین لوگ کافی دیہات کے چھیتر سے لوگ آتے ہیں, ایسے ایسے دیہات میں مدرسے ہیں جو بچے طالب علم پڑھتا ہے اس مدرسے میں, تو ان کے لیے ان کو مطالعہ کرنا چاہیے, ان کو پڑھنا چاہیے, کیا کہیں گے؟ دیکھیے ابھی جو آپ جس تقریب کا ذکر کر رہے تھے یہ میں نے تحدیث بن نعمت کے طور پر کیا ہے, اللہ نے دیا ہے تو اس کو کیا. میری پہلی کوشش یہ تھی کہ کتاب میں جو چیزیں آئیں وہ معیاری ہو, اور دوسری کوشش میری یہ ہو کہ کتاب چھپ کر کے بھی معیاری اسٹائل کا ہو. وہ جو پوشیدہ کاغذ, صفیفہ کاغذ, صفیفہ ٹائٹل, اور کہیں کھڑے ہو کر کے 1-2 آدمی کے بیچ میں رسم اجرا کی تقریب منا لیے, یہ سب چیز کے میں قائل نہیں. میرا کہنا یہ ہے کہ اگر آپ کچھ لکھ رہے ہیں اور اللہ نے آپ کو وسعت دی ہے, یا آپ کی کتابوں کو کوئی فی سبیل اللہ چھاپ رہے ہیں, اس کی اشاعت کر رہے ہیں, تو اس کی طباعت خوبصورت انداز میں ہو. آپ دیکھیں گے میری دونوں کتابیں کتنی اچھی انداز میں چھپی ہے. 80 GCM کا میں نے اس کے اندر میں کاغذ لگوایا ہے, ٹائٹل دیا ہے, کور ٹائٹل دیا ہے. میں نے یہ کہا کہ تاکہ لوگ جو ہے ایسی کتابیں نکالیں کہ لوگوں کی جو ہے نگاہ اور نظر اور ان کی دلی چاہت جو ہے ادھر راغب ہو. میں نے کوشش یہ کی ہے اور میری کوشش بھی یہی رہے گی. اور دوسری وجہ جو تقریب کی ہے وہ یہ ہے کہ جو موجودہ نسل ہے یا جو آنے والی نسل ہے, جو بچے مدرسے میں پڑھ رہے ہیں, کالجز میں اسٹوڈنٹ ہیں, یونیورسٹی میں ہیں, ان کے دل میں بھی ایک داعیہ پیدا ہو کہ مولانا نے ایسا پروگرام کیا ہے, ہمیں بھی کچھ بننا ہے اور ہمیں بھی ان سے اچھا پروگرام کرنا ہے. تو میں نے ایک چیز کی ایک طرح سے داغ بیل ڈال دی ہے کہ آپ کسی بھی قسم پرسی کے اندر میں مبتلا نہیں ہو جائیے, یا آپ کسی احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہو جائیے کہ ایک عالم کچھ نہیں کر سکتا. سب کچھ کر سکتا ہے اگر آپ کے اندر میں خلوص ہے, اخلاص ہے, للہیت ہے, تو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. اور میں نے میری دلی خواہش یہی ہے کہ تمام بچے جو اس لائن کے ہیں, جو کچھ لکھنا چاہتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ وہ لٹریچر ہی لکھیں, ضروری نہیں ہے کہ وہ اردو ادب ہی لکھیں. بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو سائنس میں ماہر ہیں, بہت سارے ایسے ہیں جو فزکس, میتھ, بایولوجی, دوسری سبجیکٹس میں ماہر ہیں. میں ان کے دلوں میں بھی یہ رغبت پیدا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی کوئی ایک ایسی چیز لکھیں تاکہ اس کی اجرا, وہ تقریب اجرا اسی انداز سے ہو اور لوگوں میں ایک پیغام جائے کہ ہمارا سیمانچل بالخصوص ارریہ ابھی بھی سرسبز ہے اور زرخیز ہے. میرا یہی ایک پیغام ہوتا ہے. جیسا کہ حضرت کا کہنا ہوا کہ آپ کسی بھی کام کو کرتے ہیں تو ایک کمپٹیشن دکھاتے ہیں, آپ ایسا چاہتے ہیں کہ ہم اگلے سے آگے کچھ اچھا کریں, وہ کچھ اگر اچھا کر رہا ہے تو اس سے اچھا ہم کریں. ہر لوگوں کے دل میں سوچ رہتا ہے, اور حضرت کا بھی سوچ یہ ہے کہ ہم سے بھی اچھا شخصیت اس ضلع میں
ہے تو بہترین ہے، کیا یہی نا؟ دیکھیے ابھی آپ کا رہنا کہاں ہے اور گھر مکان کا کچھ بارے میں بتائیے. دیکھیے میں تو ابھی کافی لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں. سر سید نگر ملت نگر ارڑیا ہی میں رہتا ہوں. سر سید کالونی ہے وہاں ملت نگر محلے میں، وہیں الحمدللہ اپنا گھر ہے، وہیں رہتا ہوں. اب میرا آبائی وطن جو ہے وہ پلاسک کا پرکھنڈ کا کچیلی گاؤں ہے، میں وہیں سے بلونگ کرتا ہوں اور میرا آبائی وطن وہیں ہے. اپنا پریچے بتاؤ. میں شاہد عادل میرا نام ہوا، اور اس وقت مدرسہ اسلامیہ یتیم خانہ ارڑیا جو قلب شہر میں واقع ہے، اور 1946 سے یہ مدرسہ یہاں پر قائم ہے، اس کا ایک خادم ہوں. اور اس خدمت کے ساتھ ساتھ میں اردو کی آبیاری کرنے کے لیے اور سماج، سوسائٹی اور ایجوکیشن کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کی ہمیشہ پریاس کرتا ہوں. اور میری یہ دلی خواہش رہتی ہے کہ ہمارا ضلع ایک مقام بنائے اور ایک نام بنائے، یہی میری دلی خواہش رہتی ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت دھنیہ واد.